احمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد، ایک ساتھی نے خواب پوچھا کہ خواب میں آرمی میں بھرتی ہو گیا ہے اور بڑا خوش ہے اور یہ خوشخبری گھر والوں کو دیتا ہے۔ آرمی میں بھرتی ہونا خواب میں اس بات کی علامت ہے کہ کچھ سفر درپیش ہوگا اور اس میں کوئی مالی فائدہ ملے گا۔ اللہ تعالیٰ دونوں جہانوں کے فائدے عطا فرمائے، دونوں جہانوں کی کامیابی عطا فرمائے، ان دونوں جہانوں کی خوشیاں عطا فرمائے۔ اسی طرح ایک ساتھی نے سوال پوچھا کہ فٹ بال دیکھنا اس میں خواب میں فٹ بال دیکھنے اس بات کی علامت ہے کہ کوئی نقل مکانی ہوگی، یعنی ایک محلے سے دوسرے محلہ یا ایک شہر سے دوسرے شہر، یعنی اپنی جگہ چھوڑنی پڑے گی کسی بھی اعتبار سے، اور وہ اس کے پیچھے کوئی خاندانی جھگڑا بھی ہو سکتا ہے یا کوئی جماعتی یا کوئی پارٹی کا جھگڑا بھی ہو سکتا ہے، اس بنا پر نقل مکانی کرنی پڑے گی۔ اللہ جھگڑوں سے محفوظ فرمائے، نقصان سے بھی محفوظ فرمائے، اللہ دونوں جہان خیر و برکت عطا فرمائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری عطا فرمائے۔ مجھے امید ہے میرے بھائی میرے بہنیں ہمارے ہر پیغام کو خود بھی سنیں گے، دوسروں کو بھی سنائیں گے، خود بھی عمل کریں گے، دوسروں کو بھی کرائیں گے۔